السلام علیکم، آپ سب کو عید مبارک، عید کی بہت بہت خوشیاں. امید ہے رمضان بھی آپ کا اچھا گزرا ہوگا، وہ بات الگ ہے بہت جلدی گزر گیا، واقعی اس بار رمضان بہت جلدی گزرا ہے. خیر عید تو اپنوں کے ساتھ منائی جاتی ہے، لیکن جن کے اپنے نہیں ہیں ان کا کیا ہوگا تو؟ اور اس کی خوشی الگ ہے کہ دور رہ کر بھی آپ سب لوگ میرے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ عید کا بلاگ بھی جلد آئے گا، ہو سکے گا تو یا پھر سیریز وائز بنا دوں گا، پہلی دوسری تیسری. باقی اگر کسی کو دعوت وغیرہ دینی ہے تو انسٹاگرام مجھے میسج کر دینا، میں آ جاؤں گا. عیدی وغیرہ بھجوانی تو بھی میں لینے آ جاؤں گا، ٹینشن نہیں لینا. ایک بار پھر سے آپ سب کو عید مبارک میرے سبسکرائبر، خاص طور پر سب مسلمان بھائی.